السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد وسیم اینڈ ویلکم ٹو ڈبلیو سی فار اردو یوٹیوب چینل۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ یونیورسٹی آف سرگودا کا ریزلٹ کس طرح سے چیک کر سکتے ہیں۔ تو ہمیں کرنا کیا ہے کہ ہمیں یونیورسٹی آف سرگودا کی آفیشیل ویب سائٹ پہ جانا ہے، جس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور آپ ایزیلی اپنا ریزلٹ چیک کر سکتے ہیں یونیورسٹی آف سرگودا کا۔ تو فرینڈز، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کیجئے گا تاکہ تمام تر نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے اور ہماری نئی جو بھی ویڈیو آنے والی ہے وہ آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ تو فرینڈز، آپ نے بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک کرنا ہے، سینڈ می آل نوٹیفکیشن، اس کے بعد سیو پہ کلک کر دینا ہے۔ تو فرینڈز، چلے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ لکھنا کیا ہے؟ آپ نے اپنے براؤزر میں لکھنا ہے یو او ایس، یونیورسٹی آف سرگودا، اور یونیورسٹی آف سرگودا کی ٹاپ پہ جو ہے ویب سائٹ، آفیشیل ویب سائٹ آ جائے گی، ہم نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ اور یہ دیکھیے، آپ کے سامنے آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یونیورسٹی آف سرگودا کی آفیشیل ویب سائٹ اوپن ہو چکی ہے۔ ہم نے کرنا کیا ہے، ایگزامینیشنز میں جانا ہے۔ ایگزامینیشن میں جانے کے بعد آل ریزلٹس آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ آل ریزلٹس ہائی لائٹ ہو رہا ہے، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ جب آپ اس پہ کلک کریں گے تو آپ کو آگے پوچھا جائے گا کہ ریزلٹ، آل ریزلٹ کس ٹائپ کا ہے، آپ کا ٹرم ہے، سیمسٹر ہے یا اینول ہے۔ جو بھی آپ کا ہوگا آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ فار ایگزامپل اینول ہے تو آپ اینول پہ کلک کریں گے، اور اگر سیمسٹر وائز ہے تو آپ سیمسٹر پہ کلک کریں گے، اور اگر آپ کا ٹرم ہے تو آپ ٹرم پہ کلک کریں گے۔ تو اینول پہ کلک کرتا ہوں میں۔ اس کے بعد ایئر، کون سے سال کا ریزلٹ آپ چیک کرنا چاہ رہے ہیں وہ والا ان کو بتائیں۔ 2014 سے لے کر 2018 تک ادھر شو ہو رہا ہے، تو لیٹسٹ ریزلٹ جانتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں کرنا کیا ہے، اس کے بعد جب ہم نے ایئر سلیکٹ کر لیا، اس کے بعد ریزلٹ سلیکٹ ریزلٹ پوچھے گا کہ کس کلاس کا آپ نے ایم اے اردو، ایم اے اکنامکس، جو بھی آپ کا بی اے ہے، ایم کام ہے، پارٹ ون، پارٹ ٹو، جو بھی آپ کا ریزلٹ ہوگا آپ نے وہ والا سلیکٹ کر لینا ہے۔ فار ایگزامپل میں ایم اے اسلامیت والا کرتا ہوں، یہ کمپوزٹ ہے، یعنی کہ فرسٹ اینول ایگزامینیشن 2019۔ تو کرنا میں نے کیا ہے کہ یہ دیکھے، اس کے بعد نیچے لکھا ہوا انٹر رول نمبر، ادھر ہم نے رول نمبر لکھنا ہے۔ جب ہم ادھر رول نمبر لکھتے ہیں اس کے بعد ہم شو ریزلٹ پہ کلک کریں گے تو ہمارا ریزلٹ شو ہو جائے گا۔ تو اس کو آپ پی ڈی ایف میں سیو بھی کر سکتے ہیں، پرنٹ آؤٹ بھی لے سکتے ہیں اس کا، اگر آپ کے پاس پرنٹر موجود ہے۔ تو فرینڈز، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹس کر کے بتائیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کیجئے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے گا۔ تو فرینڈز، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔